ماہ فروزہ وہ نہیں اہل توبہ، میرا مصطفیٰ ہے، میرا مصطفیٰ ہے وہ بارہ ربیع اول کو آیا، جو اول ورا ہے میرا مصطفیٰ ہے وہ ماہ فروزہ وہ نہیں ہے توبہ۔ تو کیا تو نے دیکھا وہ آنا وہ جانا، کہ حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ، وہ قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر، وہ قصہ حلیمہ کے آنگن کا پوچھو، جوانی سے پہلے تم بچپن کا پوچھو، ابھی مصطفیٰ نے اٹھائی ہے انگلی،